ابھی جبری بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ ایسے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے در سے، پارک ہو چہرے اردوں سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی و سلم محمد سید القوم وسلم والفريقين من عرب ومن لجب، مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ میری، مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كل. تمام اوصاف کا منبع میرے آقا میرے مولا، تمام اوصاف کا منبع میرے آقا میرے مولا، کہ محبوب خدا ہے آپ کوئی اور نہیں، مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كل. درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے، وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے، شفاعت